تحصیل دوسلی کے علاقے زرنائی میں کمانڈنگ آفیسر مقامی ملک و مشران کے مابین جرگے میں علاقے کی ترقی و خوشحالی کے لیے خصوصی اقدامات پر اتفاق کیا گیا۔ سیکورٹی فورسز نے تحصیل خوزائی کے علاقے جوڑا میں صحت کی بہترین سہولیات کے لیے بنیادی مرکز صحت کو پانی کی ٹینکی اور ایکس رے مشین فراہم کی۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے کڑاما میں ایف سی ساؤتھ کے زیر تمام بارودی سرنگوں سے متعلق آگاہی سیشن منعقد کیا گیا، جس میں اہل علاقہ نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پاک افغان بارڈر سے ملکہ علاقے چنویش میں عسکری حکام مقامی عمائدین کے مابین جرگے میں غیر قانونی بارڈر کراسنگ کی روک تھام کے اقدامات پر مشاورت کی گئی۔ رسپنگ میں مقامی ونگ کمانڈر نوجوانوں میں مثبت سرگرمیوں کے فروغ کے لیے سپورٹس کا سامان تقسیم کیا۔ سیکورٹی فورسز کے تعاون سے کوہاڑے میں منعقدہ دو روزہ فری آئی میڈیکل کیمپ میں کثیر تعداد میں مریضوں کا معائنہ کیا گیا۔ اٹانگ کے علاقے عمر اڈہ میں سیکورٹی فورسز سے مقامی مشران کے مابین ملاقات میں باہمی مانگے کے فروغ اور نوجوانوں میں تعلیم کے فروغ کے لیے مؤثر اقدامات پر مشاورت کی گئی۔ نوجوانوں میں مثبت سرگرمیوں کے فروغ کے لیے دین کے شاہی میلہ گراؤنڈ پر دوستانہ میچز کا انعقاد کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں اسپورٹس کے شوقین افراد نے شرکت کی۔